बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक मरतबा फिर तारीख दी जा रही है कि अमेरिका कल यानी हफ्ते के दिन ईरान पर बड़ा हमला करने वाला है। और दो किस्म की रिपोर्टें अमेरिकन इंटेलिजेंस और मिडिल ईस्ट के इंटेलिजेंस ज़राए से आ रही है कि या तो ये हमला रात के वक्त होगा या फिर दिन में भी किसी वक्त हो सकता है। ज़्यादातर जो रिपोर्टें हैं वो ये है कि हमला रात के वक्त किया जाएगा। और रिपोर्टें ये है कि अमेरिका ने दोनों गल्फ वार्स जो इराक़ के ख़िलाफ़ लड़ी गई और बहुत बड़े पैमाने पर इराक़ पर बमबारी हुई, उन दोनों जंगों में जितने हथियार और जहाज़ अमेरिका ने गल्फ में पहुँचाए थे, उनकी मजमूई तादाद से भी ज़्यादा मिकदार में हथियार इस मरतबा खलीज में पहुँचा दिए गए हैं। और ये सिलसिला अभी जारी है। गार्शिया का जो जजीरा है वो अमेरिकी जहाज़ों का उनसे अट गया है, इतने ज़्यादा जहाज़ वहाँ पहुँचे। इसके अलावा अम्मान, उर्दन का दारुल हुकूमत बहरा रूम, और सबसे ज़्यादा अहमियत दी जा रही है इब्राहिम लिंकन, ये जो एक बहुत बड़ा तजारा बरदार जहाज़ है, उसकी आमद को, जो आज किसी वक्त खलीज ओमान में लंगर अंदाज हो जाएगा, ये कहा जा रहा है। दूसरी खबर, ईरान के अंदर क्या कुछ हो रहा है। इंटरनेट तो नहीं खुला, लेकिन जुज़वी तौर पर जहाँ जहाँ खुलता है 2% के करीब इंटरनेट कनेक्शन खुले हैं, और ज़्यादातर वो फौजी और ईरानी हुकूमत के अहदेदारों के हैं। लेकिन उन्हीं के अंदर से कुछ लीकेज हो रही है। तो कुछ खबरें आ रही हैं, 100 से ज़्यादा वाक़यात रिपोर्ट किए गए हैं इन इंटरनेट ज़राए के मुताबिक, जिनमें से 5-6 मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इसके अलावा हमारात के अंदर कोई बड़ा सियासी हादसा मुतवक्को है। तख्त ख़तरे में है उस आदमी का जिसने भारत और इसराइल से इत्तेहाद करके हर जगह मुसलमानों का कत्ल आम किया। और आखिर में ये खबर कि केपी सूबे के अंदर पीटीआई के कदमों तले से ज़मीन सरक गई है। कल एक ऐसा वाक़या हुआ है, उसका जिक्र करेंगे। नाज़रीन, इब्राहिम लिंकन ये बहुत बड़ा तजारा बरदार जहाज़ है, जिसमें 100 के करीब जहाज़ और इसके अलावा हेलीकॉप्टर और ड्रोन तैयारे, और इसके अलावा कोई तकरीबन 5000 फ़ौजी इस पर सवार हैं। इससे पहले 19 या 20 तारीख को गल्फ़ ऑफ ओमान में पहुंचना था, लेकिन ये रास्ते में इसे रोका गया। सिंगापुर की बंदरगाह पर इसका क़याम कुछ ज़्यादा लंबा हो गया, जिसकी वजह हम नहीं जानते, लेकिन उसके बाद ये दोबारा चल पड़ा। अब ये श्रीलंका के पास से इस वक्त गुज़र रहा है, और आज किसी भी वक्त ये खलीज ओमान में दाखिल हो जाएगा, जहाँ से ये ईरान को अपनी शिस्त पर लेगा। और इसके अलावा अमेरिका के 6 फ्लीट या यूँ कह लिए डिस्ट्रॉयर स्ट्राइक ग्रुप ये गल्फ़ में और बहरा अहमर में और बहरा रूम में, और इसके अलावा इनके हवाई स्क्वाड्रन उर्दन और कुवैत और अमारात के अड्डों पर पहुंच चुके हैं। और मजमूई तौर पर इनकी तादाद जो है वो बताई जा रही है कि गल्फ़ की दोनों जंगों में, दोनों खलीजी जंगों में जितने अमेरिकी जहाज़, हथियार और मिसाइल खलीज में आए थे, उनसे ज़्यादा, दोनों को मिलाकर भी जितनी तादाद बनती है उससे ज़्यादा इस वक्त ये हथियार और जंगी साजो सामान वहाँ पहुँच चुका है। और अभी ये बहुत सारे लोग इस बात पर गौर कर रहे हैं कि आखिर इतना ज़्यादा हथियारों का जो ज़ख़ीरा है ये क्यों मुंतकिल किया जा रहा है। क्या मामला ईरान से आगे जाने वाला है? और जो तैयारे इन्होंने भेजे हैं उनमें ऐसे तैयारे भी हैं जो एक वक्त में 100 से ज़्यादा टन बारूद ज़मीन पर फेंक सकते हैं। सैकड़ों की तादाद में बमबार तैयारे और सैकड़ों फाइटर, इसके अलावा हज़ारों ड्रोन और हेलीकॉप्टर मिलाकर, और मिज़ाइलों का बेपनाह ज़ख़ीरा। और मिज़ाइलों में हर किस्म के मिज़ाइल शामिल हैं, यानी क्रूज़ मिज़ाइल भी और वो मिज़ाइल भी जो मिज़ाइलों को गिराते हैं, यानी मिज़ाइल शिकन निज़ाम भी, और वो मिज़ाइल भी जो ज़मीन के अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं, और वो मिज़ाइल भी जो बिल्डिंगें उड़ा देते हैं, और वो मिज़ाइल भी जो ऑक्सीजन सक कर लेते हैं। हर किस्म की वेपनरी इन मिज़ाइलों में शामिल है। और इसी तरह ड्रोन तैयारे भी कई किस्म के हैं, यानी वो ड्रोन तैयारे जो हदफ से टकराकर फट जाते हैं, यानी सुसाइड ड्रोन, और वो ड्रोन भी जो हमला करके पलट आते हैं, और वो ड्रोन भी जो कैमरों से तस्वीरें लेते हैं, और वो ड्रोन भी जो सिग्नल जाम करते हैं। यानी हर किस्म के ड्रोन
جن میں سے بہت سارے ہتھیاروں کی قسموں کو تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. یعنی اس سے پہلے اب تک اخباروں میں اور رسالوں میں جو ہتھیاروں کے بارے میں مضامین پڑھتے رہے ہیں، پتہ چلا ہے کہ ان سے بھی آگے کی کئی چیزیں وہاں پہنچائی جا رہی ہیں. ان میں پھر رستے میں، ہوائی رستے میں، یعنی فضا کے اندر ری فیولنگ، ایک جہاز سے دوسرے جہاز کے اندر پیٹرول بھرنے والے جہاز بھی بڑی تعداد میں پہنچا دیے گئے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ لمبی مار کرنے والے طیارے جو ڈیگو گارشیا سے اڑیں گے وہ بھی ایران پر حملہ کریں گے. ضروری نہیں کہ صرف عمان سے یا اردن سے یا گلف آف عمان سے یہی جہاز اڑیں، یعنی دور کے مقامات سے بھی جہاز اڑیں گے اور ایران پر بمباری کریں گے. آپ دوزوں کی ایک بہت بڑی کھیپ تینوں سمندروں میں پہنچ گئی ہے، یعنی بحیرہ احمر، خلیج عمان اور خلیج فارس کا اندر کا وہ علاقہ جو ایران کے ساحل سے بہت زیادہ نزدیک ہے. ایران کے پاس آب دوزیں تباہ کرنے کا کوئی نظام نہیں ہے، کوئی ہتھیار نہیں ہے، اس لیے یہ آب دوزیں خلیج فارس میں ایرانی ساحلوں کے قریب گشت کر رہی ہیں. دوسری طرف ایران کو چین سے مدد مل رہی ہے. جیسا کہ پہلے بھی بتایا تھا کہ چین نے میزائلوں کی ایک کھیپ ایران کے سپرد کر دی ہے. یہ کوئی تقریباً 15 دن پہلے کی بات ہے، لیکن اب نئی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ پچھلے 4 دن میں چین کے 16 کارگو جہاز ایران اترے ہیں. 16 کارگو جہاز. اور کارگو جہاز چھوٹا جہاز نہیں ہوتا، یہ کوئی فائٹر یا بمبر طیارے جتنا نہیں ہوتا، یہ بڑا جہاز ہوتا ہے. C-130 آپ نے دیکھا ہوگا، کم سے کم تصویروں اور فلموں میں دیکھا ہوگا. تو ان کارگو جہازوں میں میزائل ہیں اور ہر طرح کی میزائل ہیں، اور ایران کو سب سے زیادہ ضرورت اس وقت میزائلوں کی ہے، کیونکہ اس وقت ایران کے پاس جنگی جہاز نہیں ہے. چین نے کوئی جہاز نہیں دیا، اور جہازوں سے محرومی ایران کے لیے سب سے زیادہ نقصان کا باعث ہو سکتی ہے. جنگ کا جو نتیجہ نظر آ رہا ہے وہ بالکل صاف ہے، 2 اور 2 جمع 4 کے برابر، کہ ایران امریکہ کے کسی بھی حملے کو روکنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، لیکن وہ جوابی کارروائی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یعنی جوابی کارروائی میں وہ اسرائیل کو ٹارگٹ کرے گا، جوابی کارروائی میں وہ امریکہ کے بحری جہازوں کو ٹارگٹ کرے گا. اور اس میں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ چین کی طرف سے جو جدید ترین اور خطرناک وار کرنے والے میزائل اسے ملے ہیں، کسی نے یہ دیکھا نہیں ہے کہ ان کارگو طیاروں میں کیا ہے، لیکن اندازہ سب کا یہی ہے کہ ان کارگو طیاروں میں میزائل ہیں. ظاہر بم تو ہو نہیں سکتے، ایران کے پاس بمبار طیارے نہیں ہیں، اور نہ ہی بندوقیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ کوئی بری زمین کی جنگ تو ہونے والی نہیں ہے. میزائل ہوں گے یا ڈیفینس سسٹم ہوگا، لیکن ڈیفینس سسٹم ایران کے پاس پہلے ہی پہنچ چکے ہیں. اچھا، اس کے ساتھ ہی ایران نے پورے ملک میں تقریباً 16 مقامات پر جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں. یہ جنگی مشقیں صرف خود کو مطمئن کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں، اس لیے کہ جنگی مشقوں کا تعلق ہوتا ہے جنگ سے، اور جنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو زمین پر آمنے سامنے لڑی جائے. ایسی جنگی مشقیں کوئی افادیت نہیں رکھتی جن کے بعد ایران پر کوئی بری جلگار نہ ہونے والی ہو، بلکہ صرف فضا سے میزائل اور جہاز آ کر نشانہ بنا رہے ہوں. تو اس میں جنگی مشقیں کیا کر سکتی ہیں؟ دفاعی طور پر ایران کی جنگی مشقیں کسی حد تک کارگر ہو سکتی ہیں. دفاعی سے مراد یہ ہے کہ طیاروں کو گرانے کے لیے جو سسٹم ایران کے پاس موجود ہیں یا سنا ہے کہ اب آ گئے ہیں، انہیں چلانے کی مشقیں. لیکن انہیں چلانے کے لیے میدان میں بڑے پیمانے پر موومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، نہ جنگی مشقوں کی. اس لیے جنگی مشقوں کی افادیت سمجھ میں نہیں آئی. ایران کے لیے جو سب سے بڑا سہارا اس وقت ہو سکتا ہے وہ یہی چین کے میزائل ہیں، اگر اسے ملے ہیں، اور خیال یہی ہے کہ اسے ملے ہیں. تو یہ چین کے میزائل ظاہر ہے اگر وہ نشانے پر لگے تو امریکی اڈوں کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے اور اسرائیل کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے. پچھلی جنگ میں ہم نے دیکھا کہ اسرائیل کی بہت سی عمارتیں تباہ ہوئیں، کھنڈر بن گئیں. لیکن فرق یہ رہا کہ ایران میں تو انہوں نے اہداف کو نشانہ بنایا، ملٹری سائٹس تھی ان کو تباہ کیا، جو نیوکلیر سائٹ تھی ان کو بھی تباہ کیا، اور ایران کی فوجی اور ان کی سیاسی قیادت کو مارنے میں اسرائیل کے جہاز کامیاب رہے. جبکہ ایران جواب میں اسرائیل کی کسی فوجی تنصیب کو نقصان نہیں پہنچا سکا، نہ ان کا کوئی جہاز گرا سکا، نہ ان کا کوئی فوجی اڈہ تباہ کر سکا، نہ ہی ان کی کسی فوجی شخصیت کو ہٹ کر سکا. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ تل ابیب میں اور دوسرے شہروں میں بہت ساری بلڈنگیں، سینکڑوں کے حساب سے، درجنوں کے حساب سے نہیں، سینکڑوں کے حساب سے بلڈنگیں ایرانی میزائلوں نے گرائیں.
जानी नुकसान कम होने की वजह ये थी कि जैसे ही हमले की इतला मिलती थी इसराइली उन बंकरों में छुप जाते थे जो पहले से इन्होंने बना रखी हैं। तो अब इस जंग में क्या होगा, चीनी हथियार किस हद तक कारगर होंगे, ये देखने की बात है। तो इससे पहले भी ये तारीखें दी जाती रही हैं कि कल हमला होने वाला है, बल्कि एक मरतबा तो इंटेलिजेंस ज़राए से, अमेरिका के इंटेलिजेंस ज़राए से ये खबरें चलीं कि आज रात, यानी आज मैं तकरीबन 1.5 हफ्ता पहले की बात कर रहा हूँ, कि आज रात किसी भी वक्त ईरान पर हमला हो जाएगा। लेकिन फिर उसके बाद खबर आ गई कि ट्रंप ने सऊदी अरब और कुवैत वगैरह की जो कोशिशें हैं उनको रिस्पांस करते हुए हमला मुलतवी करने का फैसला किया। लेकिन बाद में पता चला कि इनका कोई ताल्लुक नहीं था, ट्रंप ने खुद ही ये डिले किया, जिसकी वजह पेंटागन की रिपोर्ट थी। पेंटागन की रिपोर्ट ये थी कि हमारे पास ईरान पर हमला करने के लिए तमाम वसाइल और ताकत मौजूद है, लेकिन हमारे पास वो वसाइल अभी काफ़ी तादाद में मौजूद नहीं है जिनकी मदद से हम ईरान के जवाबी हमले को रोक सके। तो इसलिए हमला मुलतवी कर दिया जाए, यानी मज़ीद टाइम दिया जाए। तो इस पर ट्रंप ने ये इल्तवा किया, और अब अगर वो हमला करने वाला है, जो तारीख आ रही है कि हफ्ते के दिन को किसी वक्त, और ज़्यादातर इम्कान ये है कि रात को ईरान पर हमला करेगा, तो इसका मतलब ये निकाला जा सकता है कि अमेरिका ने ये जो इतने हथियार वहाँ पहुँचाए हैं तो उनमें वो सिस्टम भी मौजूद होगा, या कोई नक्शा ऐसा इन्होंने बनाया होगा कि ईरानी मिज़ाइलों को, जिनमें ख्याल है कि चीनी मिज़ाइल ज़्यादा होंगे, उन मिज़ाइलों को रोकने के लिए क्या किया जा सकता है। तो ये अब देखने की बात है। ईरान के अंदर से जो खबरें आ रही हैं वो ये है कि कई शहरों में दोबारा मुजाहरे शुरू हो गए हैं इन खबरों के बाद कि अमेरिका फिर से हमला करने वाला है। तेहरान के महल्ले सादताबाद में एक बड़ा जुलूस निकला है। इसी तरह वो जो जश्त शहर था जहां बहुत बड़ा कत्लेआम हुआ था, वहां भी जुलूस निकला है, और 3-4 मज़ीद मकामात पर भी जुलूस निकले हैं। पहले की तरह 100 या 150 मकामात पर अभी कोई जुलूस नहीं निकला, लेकिन 3-4 मकामात पर ये मुजाहरे हुए हैं। अच्छा, ईरानी हुकूमत ने ये कहा है कि जो मारे गए उनकी तादाद 5000 है। ये एक बड़ी बात है, इसलिए कि आज तक ईरान ने कभी, जब भी मुजाहरे या एहतजाजी तहरीकें चली, पिछले अरसे में 3 मरतबा ऐसा हुआ कि तहरीक कुचल ली गई, तो ईरानी हुकूमत की तरफ से कभी ये बात नहीं बताएगी कि कोई मरा इन मुजाहरों में या नहीं मरा। लेकिन ये पहली मरतबा वो कह रहे हैं कि 5000। लेकिन अमेरिका में मुकीम जो इदारे हैं इंसानी हकूक़ के, और जो दूसरी इंटेलिजेंस तंजीमें हैं, और जिनमें ब्लूमबर्ग भी शामिल है, ये मुख्तलिफ रिपोर्टें दे रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक 80,000 से ज़्यादा ईरानी मुजाहरीन इसमें कत्ल हो चुके हैं, और बाज़ का कहना है कि 1 लाख से भी ज़्यादा। और जो तस्दीक शुदा खबर है इन ज़राए की, हुकूमती सतह पर तो अमेरिका हो या मिडल ईस्ट का कोई मुल्क या ईरान, ऐसी कोई ख़बर नहीं आई, लेकिन ये जो ज़राए कहते हैं कि हमने तस्दीक की है, वो ये है कि सिर्फ तेहरान के एक कब्रिस्तान में, तेहरान में 6-7 बड़े कब्रिस्तान हैं, सिर्फ जो सबसे बड़ा कब्रिस्तान है बहिश्ते ज़ोहरा, वहाँ तकरीबन बहिश्ते ज़ोहरा में 38,000 लाशें घरों के अंदर दफन की गई। और मैंने पिछले ब्लॉग में 3-4 दिन पहले ये बताया था कि बहिश्ते ज़ोहरा में 30,000 लाशें दफन की गई, लेकिन अब ये पता चला है कि वहाँ 38,000 की तादाद में ये लाशें वहाँ दफन की गई हैं, और इनमें कई हज़ार वो थे जो ज़िंदा थे, यानी ज़ख्मी थे लेकिन ज़िंदा थे, उन्हें ज़िंदा ही घरों में दफन कर दिया गया। और एक इतला के मुताबिक तेहरान और मुल्हिका यानी कुर्ब जवार के शहरों में, यानी शुमाली ईरान में जो मुजाहरे हुए, उनमें मरने वालों की तादाद, कत्ल होने वालों की तादाद 80,000 है, यानी सिर्फ इस इलाके में। और मगरबी ईरान में तो और भी ज़्यादा लोग मारे गए हैं, जिनकी खबरें आहिस्ता आहिस्ता लीक होगी तो पता चलेगा ये कितनी तादाद बनती है। मेरा ख्याल है ये 1 लाख भी बहुत छोटी तादाद होगी जो असल तादाद सामने आएगी। और फिर एक और ख़बर आई है कि तेहरान का जो डिटेंशन सेंटर है, डिटेंशन कम्प्लेक्स, सेंटर नहीं कम्प्लेक्स, तो वहाँ लोगों को गिरफ्तार कर करके टोलियों की शक्ल में ले जाया जाता है, और वहाँ से फिर फायरिंग की खबरें आती हैं, यानी वहाँ फायरिंग स्क्वाड बैठे हैं और वो मुजाहिरीन को पकड़कर, मुजाहिरीन या गिरफ्तार शुरगान को पकड़कर ले जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि मुकदमा चलाकर फांसियाँ देने का जो फैसला किया गया था उस पर अमल करने के बजाय लोगों को पकड़ो और शूट करो, ये इस पर अमल हो रहा है। अगरचे फांसियाँ भी दी जा रही हैं। कल एक 18 साल लड़की और एक 16 साल बच्चे को फांसी दी गई, यानी कि गले में फंदा डालकर क्रेन से लटकाकर मारा गया, क्योंकि इन्होंने
موساد کے لیے مخبری کی تھی. مخبروں میں یعنی یہ ایک 18 سالہ لڑکی اور ایک 16 سالہ لڑکا تھا. ایک اور جگہ جہاں کوئی مظاہرہ نہیں ہو رہا تھا، پاسداران انقلاب نے 30 سالہ عورت کو اس کی 7 سالہ بچی سمیت قتل کر دیا. ایک اور تصویر بھی آئی ہے جس میں ایک عورت، نوجوان عورت قتل ہوئی، سڑک پر پڑی اس کی لاش، اور لاش کے اوپر اس کی 2-3 سال کی بچی بیٹھی رو رہی ہے. یہ تصویر بہت دردناک ہے. اور پھر ایک مقام ہے کہروی زاک. اس میں اینی شاہدین نے بتایا کہ 3 کنٹینر لاشوں سے بھرے ہوئے لے جائے گئے ہیں، اور لاشیں نیچے سے لے کر اوپر تک تہ در تہ رکھی گئی تھی، اور اتنی یہ وہ اوور لوڈڈ تھا کہ مزید لاشیں ان کنٹینرز میں رکھی نہیں جا سکتی. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ان 3 کنٹینروں میں کتنی بڑی لاشیں ہوں گی. مشہد سے خبر ہے، جو ایران کا دوسرا بڑا شہر ہے تہران کے بعد، جہاں میں نے بتایا تھا کہ 10,000 مظاہرین قتل کیے گئے. وہاں سے یہ خبر ہے کہ وہاں قائم ہسپتال ہے، کوئی قائم ہسپتال، اس میں پاسداران انقلاب گھس گئے اور ہسپتال میں موجود تمام مریضوں کو ہلاک کر دیا گولیاں مار کر. پھر کرج میں 5 فوجیوں کو پاسداران انقلاب نے لائن میں کھڑا کر کے شوٹ کر دیا، اس الزام پر کہ انہوں نے مظاہرین کا قتل عام کرنے کا جو حکم تھا، یعنی پاسداران چونکہ انچارج تھے فوج کے بھی، تو انہوں نے حکم دیا ہوگا کہ ان پر فائر کھولو. انہوں نے فائر کھولنے سے انکار کیا، تو ان 5 فوجیوں کو شوٹ کر دیا گیا ہے. یہ ایک بہت بڑی خبر ہے. اس سے پہلے ایک فوجی کو پھانسی دی گئی تھی یعنی حکم نہ ماننے پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ فوج کے اندر دراڑیں بڑھ گئی ہیں اور موجود ہیں، جو ملک کے لیے آنے والے وقت میں کوئی بڑا وقوعہ بن سکتا ہے. اسی طرح بہت سارے کھلاڑی قومی ٹیم کے، فٹ بال کے اور دوسرے باڈی بلڈر ہیں اور کوچ، یہ سب کو چن چن کر ہلاک کیا جا رہا ہے اس الزام کے تحت کہ یہ مظاہرین میں شامل تھے. اسی طرح کی میں آخر میں شاید 2 تصویریں آپ کو دکھاؤں 2 بچوں کی. ان میں سے ایک بچہ ہے جسے گولیاں مار کر مارا گیا، قتل کیا گیا، اور اس کے گھر کے اندر گھس کر مارا گیا، اور اتنی زیادہ گولیاں ماری گئیں کہ اس کی لاش شناخت کرنے کے قابل نہیں رہی، چہرہ سارا اڑ گیا. تو اس بچے کی تصویر آپ دیکھیے. اور دوسرا بچہ وہ ہے جو فائرنگ سے بچ گیا، لیکن اس کے جسم پر جگہ جگہ گولیوں کے نشان ہیں، اور وہ اتنے بڑے ٹراما میں چلا گیا کہ اب بولنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، سن لیتا ہے لیکن بول نہیں سکتا. ناظرین، تھوڑا سا ذکر ہمارات کے بارے میں. معاملہ چونکہ ایک پڑوسی اور دوست ملک کا ہے، بظاہر دوست ملک ہی کہیں گے نا اس کو، تو زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا. لیکن اس ہمارات کا جو سربراہ ہے اس کا تخت خطرے میں ہے. ساتھی ریاستیں، کیونکہ یہ ہمارات 7 ریاستوں کا مجموعہ ہے، تو باقی 6 ریاستوں نے کہا ہے کہ اس نامعقول کو ہٹاؤ، کیونکہ اس نے تو بیڑا ہی غرق کر دیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یمن میں اس نے اسرائیل کے لیے ایک ایئرپورٹ تعمیر کرایا تھا جس پر اب سعودی عرب کا قبضہ ہے. اس کے علاوہ وہاں ایک تہہ خانہ بنایا تھا جہاں یمنیوں کو گرفتار کر کے لایا جاتا تھا اور قتل کر دیا جاتا تھا. اور وہاں ایک ٹارچر سیل بھی تھا اور ایک قید خانہ بھی تھا. اور قید خانے میں حالت یہ تھی کہ 2 فٹ چوڑا اور 2 فٹ لمبائی میں اور 2 فٹ چوڑائی میں اتنے سیل تھے. 2 فٹ کے سیل جس میں قیدی رکھے جاتے تھے. ظاہر ہے کہ وہ قیدی بس کھڑے ہی ہو سکتے ہوں گے اور بیٹھنے کے لیے انہیں بڑی مشکل ہوتی ہوگی کہ بیٹھ سکے. لیٹنے کا تو 2 فٹ کے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، 2 فٹ میں بیٹھنا بھی بڑی مشکل سے ہوتا ہوگا. اسی صورتحال میں ان کی اذیت پسندی، اور پھر جس طرح اس نے بھارت اور اسرائیل کے چکر میں پاکستان کو ناراض کیا، سعودی عرب کو ناراض کیا، ترکی کو ناراض کیا، سوڈان اور مصر کو ناراض کیا، تو اس پر بہت تلخی ہے. اور کل کی خبر یہ ہے کہ راشد المختوم سے اس کی ملاقات ہوئی اور اس میں خاصی تلخ کلامی ہوئی. جس کے بعد یہ ملاقات کے بعد باہر نکلا تو اس کے چہرے کا رنگ سرخ اور پیلا تھا، یعنی غصے سے اور شرم سے. اس نے کوئی خاصی سنائی ہے، یہ اطلاعات ہیں، کنفرم خبر نہیں ہے کہ بہت خاصی سنائی ہوگی، یہ تو کسی نے نہیں سنا. لیکن ملاقات کے بعد اس کا جو چہرہ تھا بتا رہا تھا کہ وہ تیری صبح کہہ رہی ہے تیری شام کا فسانہ، اس طرح کی بات تھی. تو اب دیکھیے وہاں کیا ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہمارات میں کوئی سیاسی تبدیلی آنے والی ہے، جس کے بعد ہمارات پھر سے ہمارات بن جائے گا. آخر میں خیبر پختونخوا، پچھلے دنوں سہیل افریدی نے ایک ہی دن میں ہزارہ ڈویژن کے 3-4 مقامات پر جلسوں سے خطاب کیا. اس سے پہلے سوابی میں خطاب کیا، پتہ نہیں اور 2-3 اور مقامات پر.
کل ملا کر پشاور میں بھی 2 جلسے کیے، 7-8 جلسے کیے۔ ان 7-8 جلسوں میں جتنے لوگ آئے ان سب کو ملا کر ان سے زیادہ لوگ کل ANP کے جلسے میں آئے، اور پشاور کے صحافی تو پچھلے کئی ہفتوں سے بتا رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں ہوا چل پڑی ہے PTI سے بیزار ہونے والوں کی، اور ANP کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ خبریں مسلسل آ رہی ہیں، اور میں نے بھی تھوڑا سا ذکر اس حوالے سے کیا تھا۔ تو اب یہ جو جلسہ ہوا ہے، اس جلسے میں کیا تقریریں ہوئیں ان کو چھوڑیے، آپ صرف حاضرین کو دیکھیے اور اندازہ کیجیے کہ KP کے اندر سے PTI کے نیچے سے زمین سرک رہی ہے، اور PTI اب KP کا جو ووٹر گمراہ ہو کر یہ ایک ان کے ساتھ مل گیا تھا، اب وہ ٹوٹ رہا ہے۔ اور اس سے پہلے میرے پاس ایک بڑے ٹھوس ذریعے نے یہ بتایا تھا کہ سوات اور دیر میں بہت سے جماعت اسلامی کے وہ ووٹر جو PTI میں چلے گئے تھے اب واپس سے جماعت اسلامی میں آ گئے ہیں۔ ان کی تعداد کتنی ہے، سینکڑوں میں ہے، ہزاروں میں ہے، اس کی معلومات میں لینے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن جن صاحب نے یہ مجھے بتایا وہ بہت قابل اعتبار ہے، لیکن انہوں نے تعداد نہیں بتائی، بس وہ یہ کہہ رہے تھے کہ فلاں گاؤں سے یہ ہوا، فلاں قصبے میں فلانا آدمی واپس آ گیا، یعنی ایک رینڈم سی صورتحال انہوں نے بتائی تھی۔ تو KP میں اس کا جادو ٹوٹ رہا ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔